First of all, thank you so much for watching. My name is Aliyar, and you're watching Tech Talk. I would definitely start this video with a very short announcement. As you all know that who people who watch my videos have been watching my videos in the past. I make videos in English, but I got reviews and feedbacks from my Kenyan friends, and they suggested that I should go for making videos in Urdu. तो आज से इंशाल्लाह हम बाइलिंगुअल वीडियोस बनाएंगे। उसकी वजह ये है कि मेरे जो रीच है, मेरे चैनल का जो रीच है, the reach that I have is people who who do not have understanding of the language English. और ऐसे मेरे दोस्त, रिश्तेदार, अहबाब और हैं जो उर्दू बेहतर समझ सकते हैं बनस्बत इंग्लिश के। तो आई रियली लाइक मेकिंग वीडियोज़ इन इंग्लिश और मैं उसको इन्जॉय करता हूँ। लेकिन चूँकि मैं जो वीडियोज़ बनाता हूँ उसका मकसद ये होता है कि मैं लोगों को इन्फॉर्मेशन दूँ, लोगों से बात करूँ। तो मुझे ये लगा, मैं इस चीज़ को कन्फेस करता हूँ कि जो सर्कल है या जो मेरे शहर के लोग हैं, चतराल के लोग हैं या गरम चश्मा के लोग हैं या पाकिस्तान के लोग हैं, मुझे लगता है कि उर्दू में अगर हम बात करेंगे तो इट वुड बी वेरी बेनिफिशियल फॉर देम एज वेल एज़ फॉर मी। सो दैट्स व्हाई आई डिसाइडेड कि मेरी जो वीडियोस आपसे बनेंगी वो उर्दू में बनेंगी और इंग्लिश भी हम यूज़ करेंगे। बाइलिंगुअल हम वीडियोस बनाएंगे, क्योंकि जहाँ पर मुझे लगेगा कि यार मैं एक चीज़ को इंग्लिश में अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ तो आई वुड गो फॉर इंग्लिश। तो ये एक छोटा सा अनाउंसमेंट था। आज जो हम वीडियो बनाएंगे वो डेफिनेटली उर्दू में बनाएंगे और बाइलिंगुअल बनाएंगे। तो आज जिस मौजू के ऊपर हम बात करने लगे हैं वो उस पर जाने से पहले ये मैं जो तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, उसको ज़रा देखिएगा। उसमें आपको क्या नज़र आता है? ठीक है, आपने देखा कि ये इस तस्वीर में एक छोटा सा डॉट है या प्लैनेट्स का समंदर है। उस प्लैनेट के समंदर में एक छोटा सा गोला जिसको पेल ब्लू डॉट कहा जाता है, वो बिल्कुल हमारा अर्थ है, जो दुनिया है जहाँ पे हम रहते हैं, जहाँ पे करोड़ों इंसान रहते हैं। ये कायनात का एक छोटा सा ज़र्रा है जहाँ पे ज़िंदगी मुमकिन है, जहाँ पे लाइफ पॉसिबल है। तो आज हम बात करेंगे कि क्या इस अर्थ के अलावा जहाँ पे हम रहते हैं ज़िंदगी पॉसिबल है, क्या एलियंस जो है वो रहते होंगे कायनात में। तो आज बेसिकली हम बात करेंगे लाइफ की, कि लाइफ क्या पॉसिबल है इस कायनात में। कहते हैं कि जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है, ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स से मुराद ये है कि जहाँ से लाइट हम तक पहुँची है और हमने उस लाइट को एनालाइज करके, उसकी वेवलेंथ वगैरह को एनालाइज करके पता किया है कि दिस लाइट इज़ कमिंग फ्रॉम दिस डिस्टेंस एंड दिस इज़ द नोन डिस्टेंस ऑफ द ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स। तो इस ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स के अंदर कहते हैं कि ट्रिलियंस ऑफ गैलेक्सीज़ हैं और उन ट्रिलियंस ऑफ गैलेक्सीज़ के अंदर बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं, प्लैनेट्स हैं, एस्ट्रॉइड बेल्ट्स हैं, सोलर सिस्टम्स हैं और पता नहीं क्या क्या उसमें है। तो उस कायनात के समंदर में एक लोकल ग्रुप ऑफ गैलेक्सी है जिसके अंदर एक छोटा सा जो गैलेक्सी है जिसको हम मिल्की वे कहते हैं, जहाँ पे हमारा सोलर सिस्टम मौजूद है। इस बात को यहाँ पे समझना ज़रूरी है। हमारे यूनिवर्स के अंदर जो लोकल ग्रुप ऑफ यूनिवर्स है, जहाँ पे हमारा जो गैलेक्सी मिल्की वे फॉल करता है यूनिवर्स के अंदर या स्पेस के अंदर, वहाँ पे ही हमारे पास बिलियंस इफ़ नॉट बिलियंस मिलियंस ऑफ सोलर सिस्टम्स हैं, जहाँ पे एक सोलर सिस्टम जो है वो हमारा सोलर सिस्टम है, जहाँ पे हमारा अर्थ है, जहाँ पे लाइफ ज़िंदगी पॉसिबल अभी है और हमने जाना कि इसमें लाइफ पाया जाता है। तो हमारे सोलर सिस्टम के अंदर मैं आपको बताऊं कि एक सूरज है जो कि बिल्कुल सेंटर के ऊपर लाई करता है और जो जितने भी प्लैनेट्स हैं, प्लानिटरी स्लेशल ऑब्जेक्ट्स हैं, वो उसके अंदर रिवॉल्व करते रहते हैं। तो जो सूरज है उसके बिल्कुल करीब तरीन जो हमारे पास प्लैनेट है वो मरकरी है, फिर वीनस है, फिर अर्थ है, फिर मार्स है, उसके बाद फिर आगे जाके जुपिटर है, सैटर्न है, उसके बाद यूरेनस है, एंड लास्ट में जाके नेपच्यून है। प्लूटो नाम से एक सियारा इसमें होता था, लेकिन अर्ली 2000 के अंदर विद द कंट्रीब्यूशन ऑफ द रिसर्च ऑफ नील डिग्रास टाइसन इस बात को माना गया ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट्स के अंदर कि जो प्लैनेट प्लूटो है, दैट इज़ अ वेरी डॉफ एंड स्मॉल साइज विच does not qualify to be called as planet, and thus it was considered and it was called or it was categorized as dwarf planet. So जो अभी हमारे सोलर सिस्टम में एज ए प्लैनेट उसको गिना नहीं जाता। अच्छा, तो ये हमारा सोलर सिस्टम है और इस सोलर सिस्टम के अंदर एक प्लैनेट है जिसको हम प्लैनेट अर्थ कहते हैं, जो आपने तस्वीर में शुरू में ही देखा कि उसके अंदर लाइफ पॉसिबल है। अच्छा, लाइफ की अगर मैं बात करूं तो लाइफ से मुराद इंसान नहीं है, इंसान की ज़िंदगी नहीं है। लाइफ से मुराद एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। वो एक सेल की शक्ल में भी हो सकता है, वो एक
کمبینیشن آف سیل کی جگہ یونی سیلولر بھی ہو سکتا ہے, ملٹی سیلولر بھی ہو سکتا ہے, اور پھر اس کی ایک کمپلیکس فارم جو ہے وہ ہمارے پاس پلانٹس ہیں, اس سے پھر کمپلیکس جو فارم آف لیونگ ہے وہ دے آر اینیملز, اور پھر اس سے آگے جا کے ایک کمپلیکس جو لیونگ بینگ ہے وہ ہیومن بینگس دیم سیلوز ہیں, جہاں پہ ایک کمپلیکس لائف پایا جاتا ہے. انسانوں میں ایک کانشیس انٹلیکچوئل کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ وہ سوچ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں, اور اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے نہ صرف اپنی زندگی کا فیصلہ کر سکتے ہیں, بلکہ انسانوں نے اس دنیا کے اوپر ڈومیننسی بھی حاصل کی ہے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ انسان کا کانشیس ہونا, انسان کا سوچنا, انسان کے اندر جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے وہ پایا جاتا ہے. اچھا, تو یہ تھا لائف کی چھوٹی سی کہانی. اب ہم سمجھتے ہیں کہ کیا لائف کائنات کے اندر پاسبل ہے. دیکھیں کائنات کے اندر ٹریلینز آف سٹارز ہیں, بلینز آف سٹارز ہیں, جس میں پاسبل ہے کہ لائف ہو, پاسبل ہو کہ لائف نہ ہو. ہمارے پاس بہت سارے ایسے اسپیس ایکسپلوریشنس پروگرام ہیں جس میں ہم نے بہت سارے اسپیس پروپس بھیجے اسپیس میں, جس میں وائجر 1 ہے, وائجر 2 ہے, اور ریسنٹلی ہم نے جیمس ویب ٹیلیسکوپ ہم نے بھیجا, جو کہ ہمیں تصویریں بھیجتا رہتا ہے کہ کائناتیں کیسے بنتی ہیں, سولر سسٹم کیسے بنتے ہیں, سٹارز کیسے مرتے ہیں, سٹارز کیسے بنتے ہیں, سٹارز کی لائف کتنی ہوتی ہے, اور کیا کائنات میں یہ کائنات پھیلتا ہی جا رہا ہے, اس کے اندر کئی سٹارز بنتے جا رہے ہیں, ڈسٹروائے ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ تمام چیزیں ہمیں جو ہم اسپیس پراپس بیچتے ہیں اسپیس کے اندر, وہاں سے پتہ چل جاتا ہے. لیکن جہاں تک لائف کی بات ہے, جو ہمارا موضوع ہے, کہتے ہیں کہ جو مارس کے اندر جو سولر سسٹم ہے, جو انر پلانٹس کے اندر ارتھ کے بعد جو پلانٹ ہے اس کو مارس کہتے ہیں, مریخ جس کو اردو میں کہتے ہیں. مریخ کے اندر کہتے ہیں کہ اینشینٹ جو ریورز ہیں, جو لیکس ہیں, ان کے ریور لائنس ملتی ہیں, ان کے ثبوت ملے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا ہوگا کہ جہاں پہ اس پلانٹ کے اندر جو ہے وہ پانی ہوتا ہوگا اور پانی فلو کرتا ہوگا. تو ہمیں سب کو ہمیں پتہ ہے کہ جہاں پہ پانی فلو کرتا ہو, جہاں پہ پانی کی ایگزسٹنس موجود ہو, وہاں پہ لائف کی ایگزسٹنس پاسبل ہے. اسی لیے بہت سارے ریسرچرس جو ہے وہ اس بات پہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ آیا جو ہے وہ پلانٹ ریڈ پلانٹ جس کو مارس کہتے ہیں, وہاں پہ لائف پاسبل ہے کہ نہیں. تو ایلن مسک ہمسیلف از اے بگ پروپوننٹ پروپوزر آف دس پروپوزل کہ جی مارس کے اندر ایکسپلوریشن کیا جائے تاکہ وہاں پہ لائف کا پتہ لگایا جا سکے. اور اس کے خود پرسنل ریسرچ گروپس جو ہیں وہ اس بات پہ کام کر رہے ہیں کہ مارس کے اوپر ریسرچ کیا جائے, وہاں پہ لوگ بھیجے جائیں, وہاں پہ اسپیس ایکسپلوریشن پروجیکٹس شروع کیے جائیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ لائف پاسبل ہے کہ نہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ یوروپا, جو کہ ون آف دا بگیسٹ مونز ہے آف جوپیٹر, کہ جہاں پہ پانی کے ہونے کے انکشافات ہوئے ہیں اور اس پر ریسرچ پاسبل ہے. تو اگر وہاں پہ پانی مل جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی جہاں پہ پانی ہوتا ہے وہاں پہ لائف ہوتی ہے, اور جہاں پہ لائف ہوتی ہے, جہاں پہ آرگینزم, جہاں پہ سیلز ہوتے ہیں, جہاں پہ آرگینزمس ہوتے ہیں, لیونگ آرگینزم, پھر وہاں پہ جو ہے وہ لائف کا ایوولو ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. تو یوروپا از ون آف دی کینڈیڈیٹس کہ وی ڈو ہیو دی پاسبلٹی آف فائنڈنگ لائف in Europa, which is the biggest moon of Jupiter, the planet Jupiter, the celestial body Jupiter. اچھا, اس کے علاوہ ایک کہتے ہیں کہ ٹائٹن ایک مارس ہے, یورینس کا ایک مون ہے, تو اٹس اے مون آف یورینس, جہاں پہ اٹس پاسبل کہ وی فائنڈ لائف ان دیز پلانٹس. اچھا, تو ہمیں لائف اگر ملتی ہے تو کیا ہوگا؟ ہمیں پتہ ہے کہ یہ کائنات بہت بڑی ہے, اس کائنات کا کوئی اینڈ ابھی تک نظر نہیں آیا. تو اگر ہم in future if we are able to find out life in the universe, تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ ہیومینٹی جو ہے وہ کیونکہ اسمال ہے لیکن اس کی ایک بہت بڑی اہمیت ہے. دنیا کے اندر بہت سارے پرابلمس ہیں, جہاں پہ ریسزم ہے, جہاں پہ پولیٹیکل بارڈرز ہیں, جہاں پہ لوگ دوسرے کو ریس کی بنیاد پہ, لینگویج کی بنیاد پہ, رنگ کی بنیاد پہ, ذات کی بنیاد پہ جو ہے وہ ڈفرینشیٹ کرتے ہیں اور ڈسکرمنیٹ کرتے ہیں. لیکن جب ہمیں پتہ چلے گا کہ اس پوری کائنات کے اندر ایک چھوٹا سا گولا ہے, اور اس گولے کے اندر جو ہے وہ ہماری کوئی حیثیت ہے نہیں اس کائنات میں, لیکن اگر سوچا جائے تو یہ ایک بہت یونیک ایکسپیرینس ہے. اٹس اے ویری ویری یونیک ایکسپیرینس. سچ ڈسکوری اگر ہم لائف کرتے ہیں وڈ یونائٹ ہیومینٹی, تمام لوگوں کو ایک جگہ پہ لے آئے گا, ریمائنڈنگ اس آف ہاؤ اسمال یٹ ایکسٹرا آرڈینری آور ایگزسٹنس ٹرولی از. تو یہ ایک بات تھی جو میں کرنا چاہ رہا تھا. امید ہے آپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک کریں, شیئر کریں.